ऑक्टा प्लस मार्केटिंग, क्योंकि हम चाहते हैं आप रहें मुनाफे में। आप में से ब्लू वर्ल्ड टावर किस किस ने देखा हुआ हाथ खड़ा करें। नहीं देखा तो सारों ने, आप भी करें ना भजन, क्या हुआ टावर के बगैर गुजरते हैं। वाटर पार्क बताए ना, वो ज्यादा आसानी से समझ। ब्लू वर्ल्ड टावर के बिल्कुल साथ हमने एक बड़ी प्राइम लोकेशन मुख्तस की है येट अगेन आबादकारी के प्रोस्पेक्ट में, जहां पे हम अपने विलास को, टूरिज्म विलास को लॉन्च करने जा रहे हैं, क्योंकि ये सेंटर में है हॉर्स मैस्कॉट्स के, वाटर थीम पार्क के, ब्लू वर्ल्ड रिजॉर्ट के और टूरिज्म बिजनेस डिस्ट्रिक्ट से इसका वॉकिंग डिस्टेंस है। जाहिर है जी टूरिस्ट मैग्नेट है। इस वक्त हम देखते हैं पिंडी हो, लाहौर हो, कराची हो, इस्लामाबाद हो, हाई राइज बिल्डिंग्स बन रही हैं, अपार्टमेंट्स और टूरिज्म बेस्ड, वो भले आप अपार्टमेंट्स कह लें, होटल रूम्स कह लें, सर्विस अपार्टमेंट्स कह लें, वो पर नाइट 8,000 10,000 से लेके 50,000 तक पर डे रेंटल यील्ड जो है वो अपने इन्वेस्टर को प्रोवाइड करते हैं। ये उसी मॉडल पे बने जा रहे हैं। इधर हमने शॉर्ट टर्म जो है वो इसका 10 to 15% पर एनम हम इसका ROI आपको बता रहे हैं, जो कि आफ्टर 2026 में इंशाल्लाह हमने अपना वाटर पार्क जब एक्टिवेट कर देना, तो पूरे पाकिस्तान से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि टूरिस्ट आएंगे तो उनको रहने के लिए वाटर पार्क के पास जो जगह चाहिए होगी, तो ये विलास जो हैं ये उस वक्त अपना पर्पस सर्व करेंगे। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हमने कोई बहुत ज्यादा नहीं यहाँ पे बताया, 100 to 150%, यानी 3 साल के अंदर आपके विला की प्राइस जो है वो कम से कम डबल के करीब हो जाएगी। और ये एक ऐसा ट्रेंड है जो हर अच्छे प्रोजेक्ट के अंदर प्रॉपर्टी एप्रिसिएशन में देखा गया। अच्छा, तीसरी चीज ये है कि इसको सिस्टमैटिकली हम ऐसे डिजाइन कर रहे हैं कि जब ये विलास हम लॉन्च करेंगे और ये इन प्लेस आ जाएंगे, तो जितने इंटरनेशनल टूरिज्म के पोर्टल्स हैं जिनमें एयरबीएनबी है, booking.com है, वाइस वर्सा है, ये ऑलरेडी वहां पे कंपनी ही रजिस्टर करवा के देगी। इनकी लिस्टिंग्स को भी कंपनी मैनेज करेगी और इस तरीके से कंपनी इन अ वे आपके लिए कस्टमर्स भी खुद हंट कर रही होगी। ये उन लोगों के लिए जो विला में बनाएंगे लेकिन रहना नहीं चाहेंगे, उसको रेंटल यील्ड के लिए यूज करना चाहेंगे। तो ये बिजनेस मॉडल हमारे जहन में है। अब सरफराज भाई आपको जरा इनकी प्राइसेस और इनमें मर्जर की पॉलिसी के ऊपर रोशनी डालें। इसमें जी 3 कैटेगरी इंट्रोड्यूस करवाई जा रही हैं, जिसमें सी कैटेगरी है, बी है और ए है। सी है वो 1,80,00,000 का आपको जो है ना ये तैयार मुकम्मल विलास दिया जाएगा, और इसमें जो मर्जर है वो टोटल 30 लाख जो है वो इसमें मर्जर दिया जा रहा है। अगर इसको ज़रा काउंट करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि 1,50 1,60 तक जो है ना ये आपको घर पड़ रहा है, जो कि हमारे जितने भी कॉम्पिटिटर हैं उसके मुकाबले में ये फिर भी लोएस्ट रेट पे जो है ना आपको इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। 1,80,00,000 है। उसके बाद 5 मरला बी कैटेगरी लोकेशन के ऊपर है, वो 1,90,00,000 है। और इसी तरह ए कैटेगरी जिसमें डिज़ाइनिंग भी और चीज़ें कुछ चेंज होंगी, लोकेशन चेंज होंगी, वो 2,05,00,000 रुपए का है। जिसमें सबसे अहम चीज़ है जो इसको डिज़ाइन करने के जो ROI है, उसके अलावा जो मैंने रिक्वेस्टली अप्रूव करवाया था वो ये था कि हमारे पास जो है ना जो रिफंड्स वाले लोग हैं या जो जिनको प्लॉट्स क्या कोई प्रॉब्लम है, वो ऐसे लोग जो इस पे रेंटल वैल्यू पे आना चाह रहे हैं या अपना घर बनाना चाह रहे हैं, उनके लिए जो है ना उनके उन प्लॉट्स को भी अहमियत दी गई है जो रिफंड करना चाहते हैं और जो एडजस्ट करना चाहते हैं। तो ये मेरे जितने भी रियल्टर्स ब्रदर्स हैं वो मेरे पास, हमजा आमिर भाई के पास लाहौर में भी अगर वो तशरीफ़ लाते हैं तो आप यकीन जाने हम उनको एक मुकम्मल मैकेनिज़्म बना के दे रहे हैं जिससे वो सारे के सारे विन विन पोजीशन में हैं। और ये जो अजीब किस्म के व्लॉग बना के अपने आप को सेव करने की पोजीशन में होते हैं, उसकी बजाय जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह वो इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस कर लेंगे तो वो अपने क्लाइंट को मुतमईन भी करेंगे, क्योंकि ब्लू वर्ल्ड जो है ना एक हकीकत है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब वो करने जा रहे हैं जो आपके दिलों की तर्जमानी है। कंस्ट्रक्शन पे काम करने वालों को बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा है कि किस लेवल की कंस्ट्रक्शन हमने की है। सेरीन विलास को जब लॉन्च किया गया था उसके रेट पता है, अगर 69-79 में कोई भी विला है आपके पास
تو میرے پاس ایسے لوگ موجود ہیں جو 1 کروڑ 20 میں بھی لینے کو تیار ہیں. آپ دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں. ہم نے آپ نے سب نے مل کر جو ہے نا اس کی ویلیو کو سمجھنا ہے, ری سیل کو سمجھنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج کا فنکشن صرف اس بات پہ تھا کہ آپ لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہو جائے کہ یار یہ جتنے بھی کام کر رہے ہیں, جتنے بھی پروڈکٹ لے کے آ رہے ہیں, اس میں ہر وقت ہر انداز میں میری پوری مینجمنٹ جو ہے وہ ان تمام ڈیلرز کے لیے اور ان کلائنٹس کے لیے ہر وقت کوشش کر رہی ہوتی ہے کہ کسی طرح جو ہے نا ان کو ریلیف ملے. حالانکہ مارکیٹ کی پوزیشن جو ہے وہ اس وقت لوگوں کے لیے ضرور ڈاؤن ہوگی. الحمدللہ ہم کام کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ وہ ڈیلرز جو اس نیٹ ورک پہ کام کر رہے ہیں وہ انشاءاللہ آنے والے چند دنوں میں بہت زیادہ جو ہے نا اپنے آپ کو سیکیور بھی سمجھیں گے. ایک ڈیلر نیٹ ورک کا پروگرام بھی ہم شروع کرنے جا رہے ہیں جس میں بہت سارے ڈیلر جو ہے وہ الحمدللہ پورے پاکستان سے اس میں انگیج ہوں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پھر ایک بھرپور موقع ہے کہ آپ ہمارے ساتھ آئیں, پلاٹ کی صورت میں نمبر والے پلاٹ لیں, اور وہ بھی اس ایریا میں جہاں ڈی ایچ اے موجود ہے, جہاں کیپٹل سمارٹ موجود ہے, اور وہاں پہ ہم نمبر کے ساتھ لوکیشن کے ساتھ 50% ڈاؤن پیمنٹ پلاٹ دے رہے ہیں. ولاز کی صورت میں ہم تیار گھر دے رہے ہیں. ہماری اچیومنٹ سرین ولاز موجود ہے. 1 کروڑ سوا کروڑ میں گھر کوئی بھی دینے کو تیار نہیں ہوتا, حالانکہ 70 لاکھ کی بکنگ تھی. آج الحمدللہ وہ پوزیشن لے کے وہ بہت خوش ہیں. تو اسی طرح جو ہے نا آپ یہ دیکھ رہے ہیں ڈاؤن ٹاؤن میں جو ہے نا جو چیز نکالی گئی وہ بھی صرف اور صرف آپ کو دیکھتے ہوئے نکالی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ساری پوزیشن کے بعد جو ہے کم سے کم جو ہے نا ایک بار پھر جو ہے آپ کو داد دینی چاہیے. اس طرف کے لوگ جو ہیں وہ کھانے کا انتظار کر رہے ہیں, کھانا آپ کے لیے ہی ہے, لیکن ایک بار جو ہے مینجمنٹ کے لیے تالیاں ہو جائیں گی. فرید باجوہ صاحب جو ہیں جو ریزورٹس کو ڈیل کر رہے ہیں, جس میں شعیب اختر بھائی صاحب جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ ہیں. اور ایک چیز میں یہ بھی کر دوں کہ پہلے فنکشن میں آ کے انہوں نے جو کمٹمنٹ کی تھی اس کے بعد ان کی مصروفیات کی وجہ سے یہ اویلیبل نہیں ہوئے. لوگ مجھ سے پوچھتے رہے کہ شعیب صاحب موجود ہیں. الحمدللہ شعیب صاحب جو ہے وہ موجود ہیں, لیجنڈ انکلیو کو دیکھ رہے ہیں, اور میں نے آپ کا کمٹمنٹ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب جو ہے نا شعیب بھائی کی جو کمٹمنٹ ہے اس کو پورا کرنے کے لیے دن رات جو ہے نا کوشاں ہیں. السلام علیکم جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتنے جی سب کو میں اپنا استاد ہی مانتا ہوں. مینجمنٹ میں سب میرے سے بڑے ہیں اور میں ان کے لرننگ سٹیج میں ان سے وہ سب کچھ سرفراز بھائی لوگ ہوں تو ان سے مجھے سیلز کی باتیں سیکھنے کو ملتی ہیں. شعیب بھائی آ جائے ہوئے ہیں, اور ندیم بھائی, سعد ماموں, نعیم بھائی, فرید بھائی, سب سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اور اس سب کے ساتھ ساتھ میں ریئلٹر کمیونٹی کا آج کے جو پروگرام کا سب سے بڑا ریزن تھی نا یہاں سب کا اکٹھا ہونے کی, وہ صرف وہ گیپ فلفل کرنے کی تھی جو ایک ریئلٹر کمیونٹی کا اور ہماری مینجمنٹ کی اپنی مصروفیات کی وجہ سے ہم سب کے بیچ میں آیا ہوا تھا. تو اس لیے اسپیشلی تھینکس یہ مینجمنٹ کا بھی شکریہ اور آپ ریئلٹر کمیونٹی کا بھی شکریہ کہ ہم دونوں نے برج بن کے اس گیپ کو ہم نے پورا کیا ہے, اور اس کے لیے ہم لوگ آج اکٹھے ہوئے ہیں. اور رہی بات درد دل کی اور ہمارے اس پروجیکٹ کی شروعات سے آگے تک جانے کی میں بات کروں تو میرے خیال سے ابھی صرف آغاز ہوا ہے, اور جو مسئلے مسائل ان ٹرمز آف مارکیٹ ٹرینڈز آپ سب ریئلٹر کمیونٹی نے میرے سے شیئر کیے, اس میں نام لینا چاہوں محسن بھائی, علی بلوچ بھائی, آج اسپیشلی ڈی ایچ اے کی کمیونٹی سے مجیب بھائی ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اور بلال بھائی براڈ وے سے جو سارے ری سیل کے کام کرتے ہیں اور اس کے علاوہ فریش بکنگ کا بھی کام کرتے ہیں, ایز ڈیولپر بھی مارکیٹ میں آپریٹ کرتے ہیں. آپ سب نے جو ہمیں ان پٹ دیا, جو فیڈ بیک دیا, وہ بڑا تلخ ہوتا ہے, اس کو جذب کرنا مشکل ہوتا ہے کرنٹ سینیریوز دیکھتے ہوئے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس پروجیکٹ کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے وہ فیڈ بیک سب سے امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے. اور جہاں تک بات رہی میں نے در سے آگے ضرور پہنچایا یہ سارا میسج یا ساری پالیسیز, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پروجیکٹ صرف تب کامیاب ہوگا جب وہ بندہ جو نارمل مڈل کلاس انسان تھا جس نے اپنی جمع پونجی جمع کر کے اس پروجیکٹ میں لگائیں, جس دن اس کی چیز پروفٹ میں ہوگی اور اس کی چیز فائدے میں ہوگی, میں سمجھتا ہوں بلو ورلڈ سٹی اپنا اصلی حق ایز مینجمنٹ, ہم سب ایز ریئلٹر کمیونٹی, آپ سب ہم سب کا حق تب ادا ہوگا جب ایک بندے جس نے انویسٹمنٹ کی اس کی چیز پہ اس کو منافع ہو. تو انشاءاللہ ہماری ہر پالیسی, ہماری ہر کوشش, ہر جگہ, ہر کاوش, بھلے وہ اپنے ڈومینز میں ندیم صاحب, نعیم صاحب کی ہو, سعد ماموں کی ہو اور باقی تمام مینجمنٹ کی ہو, ہر بندے کی کاوش کے پیچھے بیک آف دا مائنڈ یہی چل رہا ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے اس پروجیکٹ کو ہم لوگ ڈیلیوری کی طرف لے کے جائیں, بھلے وہ آبادکاری کی شکل میں ہو یا کسی اور شکل میں.
تو بس دعا ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ کریں اور اس ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ میں جو ایک مشکل وقت ہے وہ جلد گزرے گا اور انشاءاللہ بہاریں واپس آئیں گی اور اصل حقدار لوگوں تک ان کا منافع پہنچے، تو تب بھی ہم سب بھی سرخرو ہوں گے اور ہم سب کی بھی کامیابی ہوگی۔ ऑक्टा प्लस मार्केटिंग, क्योंकि हम चाहते हैं आप रहें मुनाफे में।